السلام علیکم ناظرین، ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے میں ہوں نمرہ کنول۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز۔ کینیڈا کی رفع میں اسرائیلی فوجی آپریشن کی مذمت، وزیر خارجہ میلانی جولی کا کہنا ہے کہ رفع میں اسرائیل کا فوجی آپریشن مکمل طور پر ناقابل قبول ہے، امید کرتے ہیں کہ جنگ بندی کے مذاکرات کامیاب ہوں گے۔ اونٹیریو میں فلسطینی حمایت والا رومال پہننے پر 3 ارکان کو صوبائی اسمبلی سے باہر نکال دیا گیا۔ اسپیکر کا کہنا تھا کہ اسمبلی میں کیفیہ پہننے کی اجازت نہیں ہے، اسے اسمبلی سے باہر پہن سکتے ہیں۔ گلوبل افیئرز کینیڈا کے ایک بیان کے مطابق 6 کینیڈین بچوں کو ملک شام سے وطن واپس لایا گیا ہے۔ یوکرینی صدر کو قتل کرنے کی سازش پکڑی گئی، 2 کرنل گرفتار۔ یوکرین اسٹیٹ گارڈ کے 2 کرنل نے صدر زیلنسکی کے قتل کی منصوبہ بندی کی۔ یوکرینی حکام کے مطابق دونوں کرنل روسی جاسوس تھے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. کیا آپ کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ لینا چاہتے ہیں یا کینیڈا میں اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں؟ لائٹو امیگریشن نہ صرف آپ کو کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ دلوانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کو کینیڈا میں سیٹل اور انویسٹ کرنے کے راستے بھی سجا سکتے ہیں۔ Lighto Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. کینیڈین وزراء نے غزہ کی پٹی کے شہر رفع پر اسرائیل کے حملے کے جواب میں مایوسی اور افسوس کا اظہار کیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈین وزراء نے غزہ کی پٹی کے شہر رفح پر اسرائیل کے حملے کے جواب میں مایوسی اور افسوس کا اظہار کیا، جو علاقے میں بے گھر فلسطینیوں کی آخری پناہ گاہ ہے۔ کینیڈا کے وزیر خارجہ نے اسرائیل کی رفح میں فوجی کارروائی پر سرزنش کی، لیکن کہا کہ وہ امید کر رہی ہیں کہ جنگ بندی کے مذاکرات کامیاب ہوں گے۔ وزیر خارجہ میلانی جولی نے پارلیمنٹ ہل پر نامہ نگاروں کو بتایا کہ رفح پر حملہ جو خواتین اور بچوں اور معصوم شہریوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالے گا، مکمل طور پر ناقابل قبول ہے۔ جولی نے کہا کہ فلسطینی سرزمین کی صورتحال پہلے ہی تباہ کن ہے، اور شہر کے لوگوں کی اکثریت پہلے ہی بے گھر ہو چکی ہے اور ان کے پاس جانے کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کینیڈا اسرائیلی حکام پر فوجی آپریشن روکنے کے لیے دباؤ ڈال رہا ہے۔ کینیڈا کے صوبے اونٹیریو میں 3 قانون سازوں کو فلسطین سے اظہار یکجہتی کی علامت کے طور پر پہنا جانے والا رومال کیفیہ پہننے پر قانون ساز اسمبلی سے باہر نکال دیا گیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے صوبے اونٹیریو میں 3 قانون سازوں کو فلسطین سے اظہار یکجہتی کی علامت کے طور پر پہنا جانے والا رومال کیفیہ پہننے پر قانون ساز اسمبلی سے باہر نکال دیا۔ 6 مئی کو آزاد قانون ساز سارا جامع نے احتجاجاً کوفیہ پہنا تھا، جسے ایوان سے باہر نکال دیا گیا۔ اس کے بعد نیو ڈیموکریٹک پارٹی کے قانون ساز جوئل ہارڈن اور کرسٹین وانگ ٹہم نے بھی کوفیہ پہنا اور سارا جامع سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے باہر چلے گئے۔ رپورٹ کے مطابق قانون سازوں کو اونٹیریو کے اسپیکر ٹیڈ آرنوٹ نے کمرہ چھوڑنے کو کہا۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی کی عمارت کے باہر کیفیہ پہننے کی اجازت ہے، لیکن قانون ساز ایوان میں اس کی اجازت نہیں۔ قانون سازوں کو اونٹیریو کے اسپیکر ٹیڈ آرنوٹ نے واضح کیا کہ یہ کئی سالوں سے قانون موجود ہے کہ اسمبلی میں داخل ہونے والے افراد ایسا لباس نہیں پہنیں گے جو کسی سیاسی بیان کی حمایت کرتا ہو۔ یاد رہے کہ فلسطین سے اظہار یکجہتی کی علامت کے طور پر پہنا جانے والا سیاہ اور سفید رنگ کے پیٹرن سے بنا اسکارف، جسے کوفیہ کہا جاتا ہے، فلسطین کی آزادی کی تحریک میں ایک دلچسپ تاریخ رکھتا ہے۔ گلوبل افیئرز کینیڈا کے ایک بیان کے مطابق 6 کینیڈین بچوں کو ملک شام سے وطن واپس لایا گیا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ گلوبل افیئرز کینیڈا کے ایک بیان کے مطابق 6 کینیڈین بچوں کو ملک شام سے وطن واپس لایا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ کینیڈا کی حکومت نے شمال مشرقی شام سے 6 کینیڈین بچوں کو وطن واپس لانے کے لیے غیر معمولی اقدامات کیے ہیں۔
اب توجہ بچوں کی رازداری کے تحفظ پر ہے اور اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ انہیں کینیڈا میں نئی زندگی شروع کرنے کے لیے درکار تعاون اور دیکھ بھال حاصل ہو۔ امریکی وزیر خارجہ اینتھونی بلنکن کی طرف سے جاری کردہ ایک الگ بیان میں کہا گیا ہے کہ بچوں کو شام سے ایک آپریشن کے حصے کے طور پر واپس لایا گیا تھا، جس میں امریکہ نے اپنے 11 شہریوں کے ساتھ ساتھ کینیڈین، ڈچ اور فن لینڈ کے شہریوں کو بھی واپس لائے تھے۔ کینیڈا کے وکیل لارنس کرنسپن نے تصدیق کی کہ گلوبل افیئرز کینیڈا نے انہیں بتایا کہ بچوں کو راتوں رات کینیڈا منتقل کر دیا گیا ہے اور یہ کہ تمام 6 بچے اب مونٹریال پہنچ چکے ہیں۔ کرین اسپیمن نے کہا کہ ایک خاندان کی نشاندہی کی گئی ہے جو 6 بچوں کی دیکھ بھال کرے گا اور ان کی آمد کے لیے کلینک ڈی پولرائزیشن بھی موجود تھی۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی اور دیگر اعلیٰ فوجی عہدیداروں کو قتل کرنے کی منصوبہ بندی عین موقع پر پکڑی گئی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی اور دیگر اعلیٰ فوجی عہدیداروں کو قتل کرنے کی منصوبہ بندی عین موقع پر پکڑی گئی۔ میڈیا رپورٹ سے مطابق قتل کی یہ سازش روس یا کسی اور دشمن ملک میں نہیں بلکہ یوکرین میں ہی صدر سمیت اعلیٰ حکام کی سیکیورٹی کو یقینی بنانے والے اسٹیٹ گارڈس کے 2 کرنل رچا رہے تھے۔ یوکرین کے سیکیورٹی سروسز کی جانب سے جاری بیان میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ صدر ولادیمیر زیلنسکی اور دیگر اعلیٰ فوجی افسران کو قتل کرنے کی منصوبہ بندی کرنے والے 2 کرنل رینک کے اسٹیٹ گارڈز کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ گرفتار ہونے والے دونوں افسران فروری 2022 میں شروع ہونے والی روس جنگ سے پہلے بھرتی ہوئے تھے اور روس کے ایجنٹ تھے۔ پورا نیٹ ورک پکڑا گیا۔ یوکرین سیکیورٹی سروس کے بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ ان دونوں افسران کو ایسے کسی شخص کو تلاش کرنا تھا جو صدر کی سیکیورٹی پر مامور ہو اور صدر کو یرغمال بنا کر قتل کر سکے۔ تاحال روس کی جانب سے اس پر کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔